مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد الحرام، تاریخ 26 رمضان 1445 ہجری بمطابق 5 اپریل 2024 عیسوی۔ موضوع: رمضان کے بقیہ ایام کو غنیمت جانیں۔ خطیب: فضیلت الشیخ عبد الرحمن السدیس حفظہ اللہ۔ ترجمہ: حفظ الرحمن تیمی۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو عظیم عنایتیں اور احسان کرنے والا ہے۔ اس نے بعض موسموں کو فضل و مغفرت اور جہنم سے نجات سے مشرف کیا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس نے آخری عشرے کو نزول قرآن اور زمانوں کی سب سے عظیم رات کے ساتھ خاص کیا، یعنی لیلۃ القدر، جس میں رحمان کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی اور سردار محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، راتوں میں چاقو چوبند رہنے والے روشن خوبرو لوگوں کے اسوہ ہیں۔ اللہ کا درود و سلام اور برکت نازل ہو آپ پر، آپ کے اہل خانہ پر، جو ہر وقت تہجد پڑھنے والوں کے پیشوا ہیں۔ اللہ کی رضا مندی اور اس کی معافی سے کامیاب ہونے کے لیے کوشاں نیک و پاک باز آپ کے اصحاب پر، تابعین پر، اور ان کی اچھی طرح سے پیروی کرنے والوں پر، جب تک 10 راتوں کے جھونکے جنتوں کی خوشبو لیے چلتے رہیں۔ اما بعد، اے اللہ کے بندو، بہترین چیز جو دلوں میں پیوست ہو اور جس سے زبان ہو، وہ مولا رحیم و رحمان کے تقوی کے سلسلے میں وصیت ہے۔ سر و علن میں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ آپ پر رحم کرے۔ ظاہر و باطن میں اپنے نفسوں کی اصلاح کرو۔ تم پر واجب ہے کہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، تم اس کو لازم پکڑو، کامیاب ہوگے۔ بے شک متقی بارونق اور شان والا ہوتا ہے۔ اس کی اطاعت کے لیے عمل کرو، تمہیں اس کی رضا حاصل ہوگی۔ فرما بردار ہی اپنے رب کے نزدیک مقرب ہے۔ اے روزے دار مسلمانوں، اس معزز وقت میں بھلائیوں سے پور اور فضائل سے لبریز عظیم مکرم و معزز آخری عشرے سے پہلے ہماری امت اسلامیہ چند دنوں سے خیمہ زن ہے۔ اللہ کے بندو، یہ ایام مہینوں کا سردار رمضان کے آخری 10 دن ہیں۔ رب غفور ان میں اپنی رحمتوں سے تم کو ڈھانپ لیتا ہے، اور جن کے دنوں میں قربتوں اور خوشیوں کا سیلاب عمر پڑتا ہے، اور جن کی راتیں تلاوت کی جانے والی آیتوں اور نور سے منور ہو جاتی ہیں۔ مسلمانوں، ان معزز اوقات میں امت محمدیہ پر مولا کریم سبحانہ کے فضل و کرم میں سے یہ ہے کہ اس نے اسے سابقہ امتوں پر فضیلت دی ہے۔ ایک ایسی رات ہے کہ ذریعے جو اپنی قدر و منزلت کے اعتبار سے معزز اور اجر کے اعتبار سے عظیم ہے، اور زمانے کی راتوں میں سے کوئی دوسری رات فضیلت، شرف اور مرتبے میں اس جیسی نہیں ہے۔ رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں یہ مبارک رات جلوہ گر ہوتی ہے اور اس کا نور چمکتا ہے، اور اسی رات کی وجہ سے یہ عشرہ دوسرے عشرے پر ناز کرتا اور فخر کرتا ہے۔ یہ ان راتوں کا موتی اور جھومر ہے، یہ لیلۃ القدر ہے جس میں قرآن نازل ہوا اور جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق اور تقدیریں لکھی جاتی ہیں۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے۔ اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے، اے قیام کرنے اور تہجد پڑھنے والوں، بے شک یہ وہ رات ہے جس میں فرشتے اترتے ہیں، یہاں تک کہ زمین میں ان کی تعداد کنکریوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ یہ وہ رات ہے جس میں جو کوئی شخص ایمان اور ثواب کی نیت سے قیام کرتا ہے، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ کے بندو، سب سے راجح قول کے مطابق یہ رات آخری عشرے کی طاق راتوں میں ہے، اور یہ منتقل ہوتی رہتی ہے۔ جمہور کے نزدیک یہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں سب سے زیادہ متوقع 27ویں کی رات ہے، جیسا کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اس کی وضاحت کی ہے۔ تاہم آخری عشرے کی طاق راتوں میں اس کا منتقل ہونا انشاءاللہ راج قول ہے، جس میں احادیث کے درمیان جمع و توفیق کی صورت نکل آتی ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو ان تمام 10 راتوں میں کوشش کرنی چاہیے۔ علماء کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس رات کی تعین مخفی رکھی ہے تاکہ بندے عبادت کے لیے کوشش کریں اور اس کی فضیلت پر بھروسہ کر کے اس کے علاوہ دوسری راتوں میں کوتاہی نہ کریں۔ اللہ بندوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ عمل میں جد و جہد کریں۔ اللہ کے بندوں، بے شک یہ وہ رات ہے جس میں خوشبختوں کی خوشی اور بدبختوں کی بدبختی کے فیصلے کے قلم چلتے ہیں۔ اسی رات میں ہر ایک مضبوط کام کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ تو اللہ کے بندوں، باقی ایمان
بندہ دو طاقراتوں میں اس کو تلاش کرو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے اس رات میں قیام کی نعمت سے نوازے اور تمہارے پچھلے گناہ معاف کر دے اور اپنے احسان و کرم سے تمہیں جہنم سے نجات دے۔ سنن میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، وہ کہتی ہے کہ میں نے کہا اللہ کے رسول، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہے تو میں اس میں کیا پڑھوں؟ آپ نے فرمایا، پڑھو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہذا مجھے معاف کر دے۔ اسے امام ترمذی نے روایت کیا ہے اور فرمایا یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ وہ مہینہ جس میں آسمان کے فرشتے نازل ہوتے ہیں جو صبح تک رہتے ہیں، رکاوٹیں انہیں نہیں روکتی۔ اگر تم نے لیلۃ القدر کو پا لیا تو وہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے، اس کے اجر کی کوئی مثال نہیں۔ اے ایمان والو، دنیا تمام کی تمام بجلی کی چمک یا پلک جھپکنے کے برابر ہے، تو چند گنے چنے دن اور راتوں کا کیا کہنا، اور اس میں سے بھی اس کے آخری تہائی حصے میں سے جو بچا ہے اس کی کیا بات کی جائے۔ وقت بہت کم ہے اور اس میں کوتاہی ناقابل برداشت ہے، اور ان خوشگوار دنوں اور بابرکت راتوں کا بیشتر اور سب سے تابناک حصہ گزر چکا ہے، اور ان کا خاتمہ اور سب سے زیادہ امید والا حصہ بچا ہے۔ ان کا بیشتر حصہ نکل چکا ہے مگر ان کا عظیم ترین حصہ باقی ہے۔ مہینے کا بیشتر حصہ گزر چکا ہے اور جو باقی ہے وہ سونے سے زیادہ قیمتی ہے۔ وہ کامیاب ہوا اور خوشبخت ہوا انشاءاللہ، اسے اس رات میں قیام، نیکیوں اور تقرب والی عبادتوں کی توفیق ملی۔ اور جو شخص بوجھل اور سست بنا رہا، اسے چاہیے کہ جو باقی بچا ہے اس میں جلدی کرے اور اپنی راتوں کو قیام و عبادت، رکوع و سجود میں گزارے، شاید کہ وہ پہلے قافلے سے یہاں ملے اور قبولیت و رضا سرفراز ہو۔ رات میں قوم سفر کو قابل تعریف پاتی ہے۔ اے نیک روزہ دار لوگو، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا زوال اور فنا ہونا مقدر کر رکھا ہے، اور یہی اللہ کا اپنی مخلوق میں دستور ہے۔ دن گزرتے اور سال ختم ہوتے ہیں، یہاں تک کہ اللہ زمین اور اس پر رہنے والوں کا وارث ہو جائے، اور اب تو تھوڑے ہی دن رہ گئے ہیں یہاں تک کہ ہم اس معزز موسم رمضان کے بابرکت مہینے کو الوداع کہیں گے۔ اس کے خیمے توڑ دیے گئے، اس کے ایام ختم ہو گئے، اس کی رخصتی قریب ہے اور اس میں سے چند ہی باقی رہ گئے ہیں، اور صالحین کے دل اور نفس اس مہینے کے لیے تڑپتے ہیں اور وہ اس کی جدائی کے درد سے کراہتے ہیں، اور ایسا کیوں نہ ہو، انہوں نے سب سے خوبصورت وقت اور خوشی کے لمحات اس میں بسر کیے، جہاں آنسو بہائے جاتے تھے، زمین و آسمان کے رب سے دعائیں مانگی جاتی تھی، رحمتیں نازل ہوتی تھی، گناہ مٹائے جاتے تھے، گناہ نیکیوں سے بدلے جاتے تھے، گردن جہنم اور اس کے ذبقوں سے آزاد کی جاتی تھی، اور درجات اعلیٰ جنتوں کو رد کیے جاتے تھے۔ اس کی جدائی سے غمگین عاشقوں کے دل غم سے کیسے نہ چور ہوں۔ اللہ کے بندو، یہ بابرکت مہینہ چند دنوں میں ختم ہو جائے گا، اور اس میں کچھ لوگوں نے نیکیاں کی ہیں اور کچھ نے برائیاں کی ہیں، اور یہ ہمارے حق میں یا ہمارے خلاف گواہ ہے۔ اپنے روزے قیام اور نیکی و احسان کے ذریعے کوشش کرنے والوں کے حق میں گواہ ہے، اور جس نے غفلت، اعراض، بخل اور نافرمانی کے ذریعے کوتاہی برتی اس کے خلاف گواہ ہے۔ اور ہم نہیں جانتے کہ ہم دوبارہ اسے پائیں گے یا لذتوں کو ختم کرنے والی اور جماعت کو بانٹنے والی یعنی موت ہمارے اور اس کے درمیان حائل ہو جائے گی۔ اس مہینے میں خوش نصیب وہ ہے جسے اتمام عمل اور اس میں خلوص برتنے، محاسبہ نفس، استغفار اور اس کے اختتام پر سچی توبہ کی توفیق ملے، کیونکہ عمل کا دار و مدار خاتمہ پر ہے۔ روشن راتوں کے فراق میں آنکھ خوب ندامت کے آنسو بہاؤ۔ روزے کے مہینے کی راتوں پر جو صرف گناہوں اور خطاؤں سے پاک کرنے کے لیے مقرر کی گئی ہے، اے روزے دار قیام کرنے والوں، بے شک تمہارا رب بڑا سخی اور بڑا کریم ہے، وہ اپنے روزے دار قیام کرنے والے بندوں پر مہینے کے اختتام میں سخاوت و کرم کی بارش کرتا ہے، چنانچہ ان میں سے جس کو چاہتا ہے اپنے احسان و کرم سے جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے۔ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے آخری رات میں اپنے روزے دار بندوں کو بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا اپنی مخلوق پر کتنا بڑا فضل اور اپنے بندوں پر اس کی رحمت کتنی وسیع ہے، تو اللہ کو تم اپنی طرف سے بھلائی دکھاؤ۔ خوشخبری ہے اس کے لیے جس کی خطا معاف ہو گئی، جس کی توبہ قبول ہو گئی، اور جس کی لغزشوں کو درگزر کر دیا گیا، اور اس گنہگار کی کتنی بڑی بدبختی جس کی خطا معاف نہیں کی گئی، اور جس کا جرم مٹایا نہیں گیا، اس کی ناک خاک آلود ہوئی اور اس کا جرم سنگین ہوا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو اس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آیا اور اس کی مغفرت ہوئے بغیر وہ مہینہ گزر گیا۔ اسے ترمذی نے سنن میں روایت کیا ہے، آئے مہینہ ختم ہو گیا اور گزر گیا، اور جنت سے سرفرازی محنت کرنے والوں کے لیے خاص ہو گئی، اور ہم میں سے بیچارہ غفلت برتنے والا اجڑا ہوا رہ گیا، اس پر افسوس اور ہائے اس کی بڑی محرومی۔ اے مخلصین موحدین، اے روزے اور قیام میں اپنے رب کی اطاعت کرنے والے، اپنے تمام اعمال اور اپنے تمام دنوں میں اس کی اطاعت کرو۔ کیا ہمارے لیے یہ وقت نہیں آیا ہے کہ اے اللہ کے بندو، اللہ کے ذکر سے دل خشیت اختیار کریں، تمام راستے اللہ کے راستے پر ایک ہو جائیں، معاشروں سے خرابیاں دور ہوں، اور بھائیوں کے درمیان سے دشمنیاں اور لڑائیاں ختم ہو جائیں، تب دل جڑیں گے اور فتن و فساد ختم ہوں گے۔ اللہ کا تقوی اختیار کرو مسلمانوں، اپنا محاسبہ کرو، اپنے معاملات میں سنجیدگی سے غور کرو، اور جو تمہارے
تمہارے سامنے ہے اسے خوف کے ساتھ یاد کرو اور اپنے رب کی طاعت پر ہمیشہ جمے رہو, مہینے کے اختتام پر نیک اعمال میں جلدی کرو اور ان اوقات کو غنیمت جانو اور طاعت اور نیکیوں میں سبقت کرو اور اختتام شکر دعا اور تکبیر کے ساتھ کرو, کیونکہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے. تم گنتی پوری کرو اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائیاں بیان کرو, اس کا شکر کرو, توبہ کی توفیق ملی کیونکہ عمل کا دار و مدار خاتمے پر ہے. روشن راتوں کے فراق میں آنکھ خوب ندامت کے آنسو بہاؤ. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن کریم میں برکت دے, مجھے اور آپ کو سید المرسلین کے طریقے سے فائدہ پہنچائے. میں اپنی یہ بات کہتا ہوں اور اللہ سے اپنے لیے, آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں. آپ بھی اس سے مغفرت طلب کریں اور توبہ کریں. بلا شبہ وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. ہر طرح کی حمد اللہ کے لیے ہے جس کے فضل سے نیک کام انجام پاتے ہیں اور جس کی رحمت سے جنت کی بلندیاں حاصل ہوتی ہے, اور اس کی توفیق اور احسان پر اس کا شکر ادا کرتے ہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ یکتا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. اس کی شان تعظیم کرتے ہوئے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں جو اللہ کی خوشنودی کی طرف بلانے والے ہیں. اللہ کا درود و سلام اور برکت نازل ہو ان پر اور ان کے اہل و عیال, اصحاب اور مددگاروں پر. اما بعد, اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ کے بندو, اور جان لو اللہ پر رحم کرے. رمضان المبارک کے مہینے کے اختتام پر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایسے عظیم اعمال مشروع کیے ہیں جو خلل کو پر کرنے, نفس کی اصلاح, کوتاہیوں کو مکمل کرنے اور اجر و نیکی میں اضافہ کرنے کے والے ہیں. اس مہینے کے اختتام پر ان میں سے ایک جو تمہارے لیے مشروع ہے زکاۃ الفطر ہے. اس کی جانب سے صیام و قیام کی توفیق پر شکر ادا کرنے کے لیے اور روزے دار کو لغو اور فحش باتوں سے پاک کرنے کے لیے اور غریبوں کی خوراک کے لیے, مالداروں اور غریبوں کے درمیان الفت و بھائی چارگی کے احساس کو محفوظ دینے کے لیے. اس کی مقدار کھانے میں ایک سا گندم یا ملک میں اسے ملتی جلتی خوراک مثلا چاول وغیرہ ہیں, اس کو بڑے چھوٹے مرد عورت آزاد غلام سب کی طرف سے نکالنا واجب ہے. اس حمل کی طرف سے جو ابھی ماں کے پیٹ میں ہے اس کا ادا کرنا مستحب ہے. افضل یہ ہے کہ صدقہ فطر کو فجر اور عید کی نماز کے درمیان نکالا جائے. اگر اس کو عید سے ایک دن یا دو دن پہلے نکالا جائے اس میں کوئی حرج نہیں. سنت یہ ہے کہ اسے اناج کی شکل میں نکالا جائے, جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ کے بندو, اور صدقہ فطر خوشی خوشی ادا کرو, اور فقراء و مساکین وغیرہ جو اس کے مستحقین ہیں ان کو دو, اور اس کے وقت مقدار قسم اور مصرف میں اللہ سے ڈرو, اور جان لو کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے گنتی پوری ہونے پر تمہارے لیے تکبیر کو مشروع کیا ہے اور نماز عید کو مشروع کیا ہے تاکہ اس نیک انعام والے دن تم خوشی مناؤ. تو اچھا اور نیا لباس پہن کر تم اپنی نماز کو ادا کرو, اور تم اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو احسان و شکر کے ذریعے ظاہر کرو. شکر ادا کرنے سے مزید حاصل ہوتا ہے. غالب اور لائق حمد اللہ سے خوب دعائیں کرو, اور اللہ جل جلالہ سے مسلمانوں کے احوال کی درستگی اور دین و دنیا کے امور میں ان کے لیے اس کی توفیق طلب کرو. وہ بہت سخی اور بزرگوار ہے. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمارے صیام و قیام اور زکات کو قبول فرمائے. وہ بہت سخی اور کریم ہے. اسی طرح ہم اس کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کے ذریعے مانگتے ہیں. اس کے احسان و کرم سے ماہ رمضان کا اختتام ہمارے لیے رحمت و مغفرت اور جہنم سے نجات کے ساتھ ہو. اسی کے ساتھ ہم مولا جل وعلا کا خوب شکر بیان کرتے ہیں. اس نے ہمارے حکمرانوں اللہ ان کی حفاظت فرمائے, وہ حرمین شریفین کی دیکھ بھال کی توفیق بخشی, جس کی وجہ سے معتمرین و زائرین امن و امان, سکون و اطمینان سے پر ایمانی فضا, عبادت کے ماحول سے عظیم خدمات کے جامع نظام کے تحت لطف اندوز ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ خادم حرمین شریفین ان کی امانت دار ولی عہد, ہمارے حفاظتی جوانوں اور حرمین شریفین کی خدمت کرنے والوں کو ذائقہ خیر دے اور بہتر اجر سے نوازے. یہ باتیں رہی, درود و سلام بھیجو, اللہ آپ پر رحم کرے. سب سے افضل صیام و قیام کرنے والے ہمارے نبی محمد عبداللہ رسولوں کے سردار, جنہیں اللہ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. تمہارے رب نے تمہیں ایسا کرنے کا حکم دیا اور اللہ تعالیٰ اپنے معزز قول کے ذریعے فرمایا. اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں, تو اے ایمان والوں ان پر درود اور خوب سلام بھیجو. اے اللہ درود سلام اور برکت نازل فرما تو اپنے بندے اور رسول محمد روشن چہرے والے اور چمکدار پیشانی والے پر. اے اللہ ان کے چاروں خلفاء ابوبکر عمر عثمان اور علی اور تیرے نبی کے تمام صحابہ اور تابعین سے اور ان کی قیامت تک اچھے سے پیروی کرنے والوں سے راضی ہو جا. ان کے ساتھ ہم سے بھی اپنے آپ کو اور جود و کرم کے ذریعے اے ارحم الراحمین. اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا کر, دین کے قلعے کی حفاظت فرما. اے اللہ اس ملک کو اور مسلمانوں کے بقیہ تمام ملکوں کو پرامن و پرسکون, خوشحال اور فارغ البال بنا. اے اللہ ہمیں اپنے ملکوں میں امن سے نواز. ہمارے سربراہوں اور حکمرانوں کو توفیق یاب کر, حق کے ساتھ ہمارے سربراہ اور حکمران کی تائید کر. اے اللہ تو ہمارے سربراہ خادم حرمین شریفین اور ان کے ولیعہد کو اس کی توفیق دے جس میں اسلام کی عزت اور مسلمانوں کی بھلائی ہو اور اس میں ملک اور بندوں کی بھلائی ہو. وہ حرمین شریفین اور ان کے زائرین کے لیے جو عظیم خدمات پیش کر رہے ہیں ان کا انہیں بہترین اور پورا پورا بدلہ دے. اے اللہ ہمارے عقیدہ, قیادت, سلامتی, استحکام اور خوشحالی کی حفاظت فرما, اور ہمارے سیکورٹی اہلکاروں اور جو ہماری حدود اور سرحدوں پر تعینات ہیں ان کی توفیق یاب کر. اے اللہ ان کے شہیدوں کو قبول کر, ان کے مریضوں کو شفا دے, ان کے زخمیوں کو عافیت دے, ان کے نشانے اور رائے کو درست کر, ان کی تو اپنے اور ان کے دشمن کے خلاف مدد کر.
اے اللہ ہمارے عقیدے قیادت سلامتی استحکام اور خوشحالی کی حفاظت فرما اور ہمارے سیکورٹی اہلکاروں اور جو ہماری حدود اور سرحدوں پر تعینات ہیں ان کو توفیق یاب کر اے اللہ ان کے شہیدوں کو قبول کر ان کے مریضوں کو شفا دے اے اللہ مسلمان مرد و خواتین کو بخش دے ان کے دلوں کو جوڑ دے ان کے مابین صلح و آشتی کرا دے انہیں سلامتی کی راہوں پر چلا انہیں ظاہری و باطنی فتنوں سے بچا ان کی احوال درست کر ان کی جانوں کی حفاظت فرما اور ہر جگہ کمزوروں کے لیے تو ہو جا اے اللہ غم زدوں کے غم کو دور کر پریشان حال لوگوں کی پریشانی ختم کر قرض داروں کے قرض ادا کر دے ہمارے اور مسلمانوں کے مریضوں کو شفا دے اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما اے اللہ فلسطین کے بھائیوں کے لیے تو ہو جا اے اللہ تو فلسطین کے بھائیوں کے لیے تو کافی ہو جا اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما اس کی بنیاد کو مضبوط فرما اس کی کوششوں کو مضبوط کر اور قیامت تک کے لیے اسے والد و معزز اے اللہ مسلمانوں کے مقدسات چلنے والوں کی چال مکر کرنے والوں کے مکر اور ظالموں کی زیادتی سے حفاظت فرما اے اللہ انہیں تا قیامت بلند و معزز رکھ اے اللہ جو ہمارے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے اسے خود ہی میں الجھا دے اس کے مکر کو اس کی طرف لوٹا دے اور اس کی تدبیر کو اس کی تباہی بنا دے اے دعا کے سننے والے اے اللہ کتاب و سنت پر امت کو متحد کر دے اے فضل و بخشش اور احسان و کرم والے اے اللہ ہم تجھ سے ہر چیز کی خیر مانگتے ہیں جلدی ملنے والی اور دیر سے ملنے والی وہ بھی جس کا مجھے علم ہے اور وہ بھی جس کا مجھے علم نہیں اے اللہ میں ہر قسم کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جلدی آنے والی اور دیر سے آنے والے بھائی جس کا مجھے علم ہے اس سے بھی اور جس کا مجھے علم نہیں اس سے بھی ہم تجھ سے نیک کام کرنے برے کاموں کو ترک کرنے مسکینوں سے محبت طلب کرتے ہیں اور یہ کہ تو ہمیں معاف کر اور ہم پر رحم فرما اور اگر تو نے کسی قوم کو فتنے میں ڈالنا چاہتا ہے تو ہمیں اس فتنے سے پہلے اٹھا لے اے اللہ ہم سے شریروں کے شر فاجروں کے مکر اور رات و دن کی برائی کو دور کر ہمیں سازش کرنے والوں کی سازش مکر کرنے والوں کے مکر حسد کرنے والوں کا حسد اور کینہ رکھنے والوں کے کینے سے محفوظ رکھے رب العالمین اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند کرنے والا ہے ہمیں معاف کر دے اے اللہ ہمیں ان میں سے بنا جنہیں لیلۃ القدر کے قیام کی توفیق دی جاتی ہے اور ان کے لیے بڑا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے اور ان کے تمام گناہ مٹائے جاتے ہیں اے اللہ تو ہمیں ان میں سے بنا جنہیں تو اس معزز مہینے میں جہنم سے آزاد کرے گا اے اللہ تو ہم پر رمضان کو مدد سالوں اور لمبے زمانوں تک بار بار لا اور ہم بھلائی صحت اور خوشگوار زندگی میں ہوں اے اللہ تو ہمیں دنیا میں بھلائی دے آخرت میں بھلائی دے اور جہنم کے عذاب سے بچا اے اللہ تو ہم سے قبول کر لے بلا شبہ تو سننے والا اور جاننے والا ہے ہماری توبہ قبول کر بلا شبہ تو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے تو ہمیں ہمارے والدین ان کے والدین تمام زندہ مردہ مسلمان مرد و خواتین کو بخش دے بلا شبہ تو والا اور جاننے والا ہے تیرا رب رب العزت اسی سے پاک ہے جس سے منتصب کرتے ہیں سلامتی رسولوں پر اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے